बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल और मैं हूं सुमेरा खान। नाजरीन, आज इदारे शुरू करने से पहले हम एक बहुत अहम खबर पर नज़र दौड़ाते जाएंगे और ये खबर अहम इसलिए है कि इसका ताल्लुक है अफगानिस्तान से और बिल वास्ता या बिला वास्ता पाकिस्तान से, क्योंकि पाकिस्तान के अमन और सलामती का ताल्लुक जो है वो बहुत मजबूती से जुड़ा है। जब तक कि अफगानिस्तान में अमन और सलामती नहीं आ जाती, हुकूमत पाकिस्तान की सिविल मिलिट्री जो लीडरशिप है, उनकी कोशिश है कि जल्द अज जल्द अफगानिस्तान में अमन का देर पा निज़ाम जो है वो कायम किया जाए। मगर अफगानिस्तान के अंदरूनी कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जो नहीं चाहते कि पाकिस्तान को ये क्रेडिट मिले कि अफगानिस्तान से न सिर्फ खारजी फोर्सेस चली गई, बल्कि अफगानिस्तान में क़याम अमन का जो देरीना मुतालबा था अफगानिस्तान के लोगों का, वो भी पूरा हो। बात हो रही है यहाँ अमरुल्लाह साले की। अमरुल्लाह साले सोचा ये जा रहा था कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का जो विजिट होगा 19 नवंबर को, वो अफगानिस्तान में थे। एक बहुत कामयाब दौरा इसको समझा जा रहा था, कहा भी जा रहा था, और इसमें कोई शक नहीं कि उसके अंदर काफ़ी हद तक उसके जो फ्रूटफुल रिजल्ट थे वो सामने आना शुरू हो गए थे। अमरीकी जो नुमाइंदा है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के लिए पीस टॉक्स के हवाले से, ज़ल्मे खलीलजाद, उन्होंने भी इस दौरे को बहुत सराहा। मगर एक मरतबा फिर लग ये रहा था कि अमरुल्लाह सालेह को ये चीज़ें पसंद नहीं आ रही, क्योंकि वो शुरू दिन से पाकिस्तान के खिलाफ इस कदर जहर बयानी करते हैं, इस कदर पाकिस्तान को से उनको नफरत है। और इसकी वजूहात जो हैं वो बहुत पीछे अगर जाएं तो CIA के साथ उनके ताल्लुकात से जुड़ी हैं। कहाँ तो वो अमरुल्लाह साले जो CIA के साथ अपने ताल्लुकात बनाकर अपने करियर की सीढ़ियां चढ़ रहा था, बाद में ये इंटेलिजेंस चीफ भी बने अफगानिस्तान के, और इनके खिलाफ बेशबहा ऐसे सबूत मौजूद हैं, बेशुमार ऐसे सबूत मौजूद हैं कि जिनकी वजह से कहा यह जा सकता है कि अफगानिस्तान के अमन के सबसे बड़ा दुश्मन जो है वो अमरुल्लाह साले हों तो ये गलत नहीं होगा। अभी इनके 3-4 दिन से जब से मुल्ला ब्रादर की एक वीडियो सामने आई है जिसमें वो अपने लोगों से बातचीत करें, उसके बाद से अमरुल्लाह साले की जो एक पाकिस्तान के ऊपर हमले हैं वो दोबारा शुरू हो चुके हैं। और यहाँ पर उनकी ट्वीट्स का भी जिक्र किया जाए तो वो कम नहीं है। उन्होंने एक मरतबा फिर पाकिस्तान पे मलबा डाला है कि पाकिस्तान दहशत गर्दों की पुष्टपनाही कर रहा है। और ये बात इस वक्त वो एक फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट हैं अफगानिस्तान के, एक अहम शख्सियत हैं, एक जिम्मेदार पोजीशन पर बैठे हैं, मगर उन्होंने एक से दूसरी मरतबा का इंतजार नहीं किया, ना उन्होंने इसकी तफसीलात में जाना गवारा समझा, और उन्होंने उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया। वो ये भूल गए कि पाकिस्तान पिछले 40-45 बरसों से अफगानिस्तान के लिए क्या कर रहा है। वो ये भूल जाते हैं कि ईरान की निस्बत, ईरान में इस वक्त ऑर्डर्स आ चुके हैं ऑफिशियली, उनकी पार्लियामेंट से ये बहस कामयाब हो चुकी है कि जिस भी अफगान रेफ्यूजी को, अफगान पनाह गुज़ीन को बॉर्डर पर देखा जाए उसको गोली मार दी जाए। और एक तरफ पाकिस्तान है, और ये उनकी बात हो रही है जो अहले तशी बॉर्डर क्रॉस करके ईरान में जाते हैं अफगानिस्तान से, ये गोली मारने की बात उनके लिए की जा रही है, क्योंकि ईरान हैंड्स अप कर चुका है। वो कह रहा है कि हमारे अंदर सकत नहीं है मजीद पालने की। दूसरी तरफ पाकिस्तान है जो कि एक हफ्ते की के कलील मुद्दत के अंदर ऐलान करता है कि वो लोग जो स्टैम्पीड में जख्मी हुए, मारे गए, उनकी वजह से पाकिस्तान ने 1.5 लाख की रिकॉर्ड जो वीज़ा की तादाद है वो जारी की अफगानिस्तान के लोगों को, जो पाकिस्तान सफ़र करना चाहते थे मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर, सेहत की वजूहात की बिना पर, बिजनेस की, तालीम की मुख्तलिफ वजूहात थी। पाकिस्तान ने उन पर दरवाजे नहीं बंद किए। दूसरी तरफ अमरुल्लाह साले इस तमाम चीज़ के ऊपर एक मट्टी डालने की कोशिश कर रहे हैं। अफगानिस्तान के लोगों को समझने की कोशिश करनी चाहिए, मैं इसको पश्तो में भी दोहराऊंगी, कि इस वक्त आपके अपनी सफ़ों में आपको दुश्मन ढूंढने की ज़रूरत है। अशरफ गनी बड़ी मुश्किल से मुज़ाकरात के लिए आमादा हुए तालिबान के साथ, और दूसरी तरफ अमरुल्लाह साले ज़रा सी जो कोशिश कामयाब होती है मुज़ाकरात की, वो उसके ऊपर दोबारा से पानी फेरने के कोशिशों में लग जाते हैं। उन्होंने बहुत तनकीद का निशाना बनाया पाकिस्तान को, जबकि खुद वो अफगानिस्तान में उनका कहा यह जाता है कि वो दाइश और जो है मुख्तलिफ जिसको डेथ स्क्वाड का नाम दिया जाता है कि उसकी सरबराही करें। इन्होंने कई मकामात पर खुद अफगानिस्तान के बहुत से पॉलिटिकल लीडर्स को, बहुत से लोगों को, बेगुनाह मासूम बच्चों को, औरतों को मारने का दावा किया। इस वक्त अब शायद पाकिस्तान की हुकूमत को भी चाहिए कि अब खुलकर अमरुल्लाह साले के हवाले से बात करें, क्योंकि ये वो वाहिद फैक्टर है इस वक्त अफगानिस्तान में। अब्दुल्ला जैसे मनफी जहनीत के हामिल इंसान जो है वो पाकिस्तान आ गए ताकि अफगानिस्तान के लोगों को अमन फराहम किया जाए। इतने अरसे के बाद वो लोग तबाहाल हैं जंग की वजह से। मगर ये शख्स जो है अमरुल्लाह साले, इन्होंने ठेका उठाया हुआ है अफगानिस्तान के लोगों को मजीद तबाह करने का।
यहाँ पाकिस्तान के मिलिट्री लीडरशिप के साथ ज़ल्मी खलीलज़ाद की कुछ अरसा कबल मुलाकात हुई, उसमें उन्होंने बहुत सराहा पाकिस्तान को कि आपकी कोशिशों की वजह से हमें अफगानिस्तान में अब उम्मीद नज़र आती है कि मसाइल का हल सामने आएगा। यहाँ खामा प्रेस की तरफ से पार्लियामेंट स्लैम्स साले फॉर ऑन गोइंग सिक्योरिटी थ्रेट्स, यानी ये खामा प्रेस जो है ये अफगानिस्तान की प्रेस एजेंसी है, इनकी 17 दिसंबर की ये खबर है जिसमें उन्होंने कहा है कि मीर रहमान रहमानी स्पीकर जो है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव अफगानिस्तान, उन्होंने वाइस प्रेसिडेंट अमरुल्ला साले को उन्होंने उसके ऊपर उनको शदीद तनकीद का निशाना बनाया है कि 6:30 बजे की मीटिंग्स वो अलग सुबह चेयर करते हैं, सिर्फ एक मोर एफिशिएंसी एंड डू नथिंग वाला सिलसिला रखते हुए कि वो एक ये इन मीटिंग्स में से रिजल्ट कुछ नहीं निकलता, मगर आप रोजाना 6:30 बजे सुबह अपनी कौन सी एफिशिएंसी दिखाने खड़े हो जाते हैं। यहाँ पर रहमानी ने उनको कहा कि आप ऑन ग्राउंड काम करें बजाय ब्लेम गेम के। आप हर वक्त एक दूसरी कुवत पर इल्जाम लगाते रहते हैं जो वाज़ेह तौर पर इस वक्त अफगानिस्तान में अमन के लिए काम करे, और यहाँ पाकिस्तान की बात हो रही है। स्पीकर ऑफ द हाउस ने पहले भी इनको कई मरतबा कहा था कि आप काबुल में जो इनसिक्योरिटी के मामलात हैं उनको एड्रेस करें बजाय इसके कि आप तकारीर करते फिर रहे और हमारे दोस्तों को हमारा दुश्मन बनाने पर तुले। अमरुल्ला साले जो हैं उनका भारत से ताल्लुक कुछ ढका छुपा नहीं है। इसके ऊपर इस वक्त शदीद ज़रूरत है कि पाकिस्तान इनसे दो टोक या बात करे या पाकिस्तान उनको कहे कि अगर आपने ये कोशिशें जारी रखी तो फिर हम अमेरिका को बीच में लाकर इस तमाम मामले से अलग हो जाएंगे, फिर आप जाने अफगानिस्तान का अमन जाने और लोग जाने। और अगर ये मामला और पाकिस्तान ये डिक्लेरेशन दे दे कि अगर ये मुज़ाकरात को ज़रा भी नुकसान पहुंचता है तो उसके जिम्मेदार ना तालिबान होंगे, ना पाकिस्तान होंगे, ना और स्टेक होल्डर्स होंगे, बल्कि उसकी मुकम्मल जिम्मेदारी अमरुल्ला साले और उनके गैर जिम्मेदार बयानात पर होंगे। कम जखलक दे वक्त की अवरी अफगानिस्तान के अगुई दा वीडियो अवरी लगी आई और दा गुरी अगुई नबजमा दा बखवास्ती चितासो पदी हकलाल अमरुल्ला साले बयानात चिदी आगा बगैर सबूत पड़ाई, बगैर सबूत, बगैर इन्वेस्टिगेशन, बगैर एविडेंस ना अगुई कला पाकिस्तान में इल्जाम लगे, कला तालिबान में इल्जाम लगे और इन्वेस्टिगेशन उक जमा पूरा दा ख्याल दे चिदा अफगानिस्तान के काबल की चिकम अड़ी के रवानी दी पदे पशीशाबा दे अमरुल्ला साले नु लाजमी बराजी वाली चे पाकिस्तान इंडिया को सरगंद करो दे डोजियर के लगा मुदम मख के अगुई सबूत वर्कड़ो आगे के पाकिस्तान अगुई सरगंदा कर दे इंडिया सर ताल्लुक लरी अमरुल्ला साले यो वाइस प्रेसिडेंट यो सदर पर हैसियत आगा तदाने दी पकार चे आगा फल खलक चिदी आगा आगा मस्जिद नूर हम इनसिक्योरिटी तरफ तागा आगा पुष्के तासो बदमा दरखास्त चिक्सुम जर्नलिस्तान दियलता अगुई दे पदे हकला लाजमी अमरुल्ला साले ना सबूत पर बुनियाद मने खबरों की चे सबूत चिदी आगा दी तरमख तकी चे इन्वेस्टिगेशन चिदी आगे रिजल्ट चिदी। अब हम बढ़ते हैं क्विकली आज के इदारियों की जानिब। बातचीत इस हवाले से काफ़ी होगी, इदारिये भी आज मैं जल्दी पढ़ूंगी, बहुत ज़्यादा इसमें वक्त नहीं लेंगे। एक्सप्रेस ट्रिब्यून का कहना है कि पुलिस इज लैक ऑफ रिस्ट्रेन। पुलिस के हवाले से वो कह रहे हैं कि यहाँ पे बैलेंस होना चाहिए सोसाइटी की सिक्योरिटी में, ह्यूमन राइट्स की सिक्योरिटी में, और एक अखलाकियात का दामन जो है वो पुलिस हाथ से न छोड़े। वो कहते हैं कि मॉरल पुलिसिंग बहुत ज़रूरी है। पुलिस जो है वो बाज़ औक़ात चादर और चार दीवारी का भी इसके अंदर सबसे बड़ा तस्करा आता है कि पुलिस मुख्तलिफ किलिंग में, एनकाउंटर्स में के ऊपर वो कवर डाल देते हैं मगर उसकी तफसीलात सामने नहीं आती। इसी तरह लोगों के घरों में चले जाना बगैर इजाज़त के, और यहाँ पे वो कहते हैं कि एनकाउंटर्स के नाम पे जिन लोगों को मारा जाता है उनकी इन्वेस्टिगेशन रिवील नहीं की जाती। ये एक बहुत बड़ा जो है वो सवालिया निशान हमारी तरफ से भी है, ज़रूर इसके अंदर होना चाहिए, खासकर पंजाब और सिंध में जहाँ पुलिस इनकाउंटर्स के नाम पर मासूम लोगों को मारा जाता है, उनकी तफसीलात ज़रूर आनी चाहिए सामने। अगला एक्सप्रेस ट्रिब्यून का इदारिया है किस हवाले से इंटरमिटेंट गैस लीक्स। यहाँ पे इंटरमीडिएट गैस लीक्स के हवाले से हमने पहले कराची की बात की थी। कराची में न्यू कराची, गुलशन कराची और इस तरह के 3-4 इलाकों में बहुत ज़्यादा ये मामला सामने आए थे कि गैस लीकेज की वजह से धमाके होते हैं, वहाँ पे एक्सप्लोजन्स होते हैं, उसमें बच्चे और कई मरतबा घर की खवातीन जो हैं वो 90-80% तक झुलसने के बाद उनकी डेथ हुई। दिसंबर 2019 के बाद से गैस लीकेज और टॉक्सिक गैस की वजह से जो लोग हैं वो 20 लोग मर चुके हैं अभी तक कराची में। ओवरऑल 472 लोग जो हैं
وہ افیکٹ ہوئے ہیں گیس کی اس رپورٹڈ لیکیج کی وجہ سے. اور جو شپس ہیں، آپ نے پچھلے دنوں کیواڑی میں زہریلی گیس کا تذکرہ سنا ہوگا، تو اس میں بھی بہت بڑی تعداد ہے لوگوں کی. فروری سے لے کر اب تک 450 لوگ جو ہیں وہ اس زہریلی گیس، اور اس کو کہتے ہیں کہ جو سویا بین لوڈیڈ، سویا بین لوڈیڈ جو شپس آتے ہیں، بحری جہاز ڈاک یارڈ کے اوپر، کراچی پورٹ کے اوپر، اس کی وجہ سے اب تک 450 لوگ فروری سے اب تک افیکٹ ہو چکے ہیں، متاثر ہیں. اور ان میں سے 14 لوگ جو ہیں وہ دسمبر پچھلے سال سے اب تک ان کی ڈیتھ بھی ہو چکی ہے. 2 persons died by the alleged gas leak and 22 other were affected. تو یہ مختلف نمبرز ہیں اس کے جو کراچی کے پاس، پورٹ کے پاس اور دور کے علاقوں میں جن کی ڈیتھس ہوئی ہیں. اس کے اوپر کراچی پورٹ کے حکام سے بھی، منسٹر جو تھے پورٹس اینڈ شپنگ کے علی زیدی، انہوں نے بھی اس کے اوپر کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں اٹھائے. وہ کشتی میں سفر کرتے ہوئے نظر آئے، مگر اس کے بعد کیا ہوا کچھ سمجھ نہیں آتی. آگے چلتے ہیں. ڈان اخبار کے جو ہے ایڈیٹوریلز، لیتھل سیکنڈ ویو کرونا وائرس کی وجہ سے، وہ کہتے ہیں کہ کرونا وائرس جو ہے وہ اس وقت بہت تباہی مچا رہی ہے. کرونا وائرس میں لوگوں کا سب سے بڑا ایک ڈیڈلیسٹ جو رویہ دیکھنے میں آ رہا ہے وہ یہ کہ لوگ احتیاط نہیں کر رہے. شادیاں ویسے ہی چل رہی ہیں، برتھ ڈے پارٹیز چل رہی ہیں، پارٹیز چل رہی ہیں. اور ان میں سے ایک پارٹی پچھلے دنوں F11 اور ایک پرائیویٹ کالونی میں بھی سننے میں آئی کہ وہاں پر ڈیتھس بھی رپورٹ ہوئی. یہ کیا چل رہا ہے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. ریسٹورینٹس کے باہر بھی رش لگا ہوا ہے، لوگ مکمل طور پہ تیار نہیں ہے کچھ بھی سننے کو. دوسرا ان کا گیس مسٹری دوبارہ سے وہی ہے. کراچی میں جو گیس لیکیج کے معاملات آ رہے ہیں، عموماً لوگ یہ کہتے ہیں کہ گیس پائپ لائن میں فالٹس ہیں، مگر اس کی تھورو تحقیقات ہونی چاہیے، کیونکہ ہر کنزیومر جو ہیں وہ اس کو اتھارٹیز پہ ڈال رہے ہیں، اور اتھارٹیز کہتے ہیں کہ کنزیومر جو ہے وہ لاپرواہی برتتے ہیں، اس سے گیس لیکیج اور پھر ایکسپلوژنز ہوتے ہیں، اور اس میں خواتین اور بچے زیادہ مارے جاتے ہیں. دی نیوز کے اداریوں کی طرف چلتے ہیں. دی نیوز کے اداریہ سرکولر کرائسس، سرکولر ڈیٹ کی بات ہو رہی ہے. آج بالکل بھی ٹائم نہیں ہے کہ میں اس کے اوپر مزید تفصیل سے بات کروں، اس لیے ہم کوئکلی ان کو پڑھ کر آگے چلیں گے، کیونکہ ابھی عالمی اداریوں میں پاکستان کے حوالے سے جو خبریں یا عالمی خبریں ان پر بھی جائیں گے. سرکولر کرائسس، سرکولر ڈیٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. پاکستان کے لیے سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ ابھی بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. دی نیوز کا اداریہ یہ کہتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر جو ہے انہوں نے معیشت کے حوالے سے یقیناً کافی کام کیا ہے، مگر ابھی بھی وہ یہ مانتے ہیں کہ ہاں سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ پاکستان کا ایک مسئلہ ہے. 500 ارب تک چلا گیا تھا سرکولر ڈیٹ جب میاں نواز شریف جا رہے تھے، اینڈ اٹ واز اے ہیوج ون، کیونکہ ڈالر کی قیمت کو، ڈالر کے مقابلے میں پاکستان کی قیمت کو، روپے کی قیمت کو سسٹینڈ رکھنے کے لیے انہوں نے جو ڈالر کی فجنگ کی تھی، اس کے بعد بھی بہت معاملات خراب ہوئے تھے. اور اداریہ یہ بھی کہہ رہے کہ کرنٹلی پاکستان کا جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ 2400 بلین پر ہے، اور 500 بلین سے کہانی جو شروع ہوئی تھی اور میاں نواز شریف کے دور کے آخر میں یہ 3500 تک گئی تھی، اب یہ 2400 بلین تک آ گئی ہے. اور کہتے ہیں کہ یہ نمبر نیچے آنا چاہیے، ورنہ کووڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ مزید حالات کو خرابی کی طرف لے کر جائے گا. یہاں پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سی پیک میں جو ڈیل میں جو اگریمنٹس کیے گئے تھے، ان کو کچھ آلٹر کرنے کی وجہ سے، اور آلٹر دا نیچر آف دیس اگریمنٹس، کے ان اگریمنٹس کا نیچر چینج کرنے کی وجہ سے بھی جو روپے پر دباؤ آیا ہے اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. اور میرا خیال ہے ناظرین کہ جہاں پر معیشت کے اتنے سارے معاملات کافی خوش اسلوبی سے آگے لے جائے جا رہے ہیں، وہاں یہ بھی لے کر جایا جائے گا. وہ کہتے ہیں چیپ LNG تھی وہ نہیں خریدی گئی. ایک مرتبہ پھر دی نیوز وہی شاہزیب خانزادہ والے پروگرام کے حوالے سے بات کریں کہ الیکٹرک اور PSO کی بات کریں کہ الیکٹرک PSO اور LNG کی پرچیز جو ہے اس میں معاملات ابھی تک ڈوبیس ہیں، پوشیدہ رکھے جاتے ہیں، اس میں کلیئرٹی آنی چاہیے. یہاں پر ان کا ہے ایئر آف سیکریفائسز. 2020 میں اداریہ کہتا ہے کہ پینڈیمک کی وجہ سے جو بدترین یہ پینڈیمک تھا اس پوری ہسٹری کا، ملینز آف پیپل سیکریفائز دیئر لائف. اور یہ بھی کووڈ کے اوپر اداریہ ہے ان کا، اس میں تفصیل ہے، ساری تفصیلات ہیں کہ وائرس، اس کے بعد آنے والے حالات، اب جو ویکسین کی وجہ سے ایک نیا چیلنج ہے پوری دنیا کو، اس کے حوالے سے بات چیت ہے. آگے بڑھیں گے دی نیو یارک ٹائمز کی جانب. دی نیو یارک ٹائمز کہتا ہے کہ کوششوں کا آغاز کر دیا گیا ہے کہ 450 ملین جو لوگ ہیں اکراس یورپ ان کو ویکسینیٹ کیا جائے فوراً.
کیونکہ پہلے ہی مصیبتیں بہت زیادہ تھیں، اوپر سے یہ نیا میوٹیٹڈ ورژن جو کرونا وائرس کا آیا ہے یو کے سے متعارف ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے یو کے لیے تمام ملک، تقریباً دنیا کے تمام بڑے ممالک نے اپنی فلائٹس جو ہیں وہ مؤخر کر دی ہیں، فی الحال سسپینشن پر ہیں۔ پاکستان نے اس کو مشروط سسپینشن پہ رکھا ہوا ہے، کیونکہ بہت سے پاکستانیوں نے آنا ہے اور بہت سے یہاں سے لوگوں نے واپس اپنے ملک جانا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ an enormous inoculation campaign against the coronavirus started with older Europeans and the workers who care for them. ہیلتھ ورکرز کے لیے سب سے پہلے مینڈیٹوری قرار دیا گیا ہے، اور جو ایلڈرلی، جو عمر رسیدہ افراد ہیں یورپ کے، ان کو ویکسینیٹ پہلے پرائرٹی بیسس پہ کیا جا رہا ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کانٹیننٹ میں یہ اپنی طرز کی ایک بہت بڑی بلا ہے، اس وقت پینڈیمک کے ساتھ ایک اور بڑی بلا جو ہے وہ منسوب ہو چکی ہے، اور اس وقت لوگ یہ پریشان ہیں کہ اس کا کیسے مقابلہ کیا جائے، مگر ڈاکٹرز اور ہیلتھ ورکرز کی جو پہلی لائن آف ڈیفینس ہے وہ ڈٹے ہوئے ہیں اس کے اندر۔ اور یہاں پہ امریکہ کی بات ہو رہی ہے، امریکہ میں بھی پر ڈے جو ریشو ہے اس وقت نئے کیسز 2,25,818، یعنی 14 دنوں میں مزید -9% یہ تعداد گری ہے، یعنی زیادہ ہوئی ہے۔ نئی ڈیتھس جو ہیں وہ 1,645 ہیں، اور پہلے کی نسبت اس میں ڈیتھس میں کمی واقع ہوئی ہے، مگر جو کیس پازیٹیوٹی ریشو ہے وہ زیادہ ہوا ہے۔ جابلیس بینیفٹ رن آؤٹ ایز ٹرمپ ریزسٹ سائننگ ریلیف بل۔ ڈونلڈ ٹرمپ جاتے جاتے امریکی عوام کو ایک اور بہت بڑا دھکا دیتے ہوئے جانا چاہتے ہیں، ایسے لگتا ہے کہ جسے وہ بدلہ لینے کی ان کی خواہش ہے۔ انہوں نے جو ریلیف بل ہے، جو ان امپلائڈ، جو بے روزگار لوگ تھے، ان کے لیے ریلیف بل سائن کرنے سے انکار کر دیا۔ اچھا، فیڈرل ایجنٹس سکاؤر ہوم ایز دے ہنٹ فار کلوز ان نیشنل بلاسٹ۔ نیشنل بلاسٹ کا آپ نے سنا ہوگا، 25 دسمبر کی صبح کو، کرسمس کی صبح کو امریکہ میں نیشنل میں بلاسٹ ہوا تھا، جس میں اتنا جانی نقصان نہیں ہوا، مگر زخمیوں کی تعداد بتائی جاتی ہے، اور شاید یہ زیادہ بڑا نقصان ہوتا اگر مالز اور شاپنگ سینٹرز اور ریسٹورینٹس کھلے ہوتے، کیونکہ وہ مصروف کاروباری مرکز میں ہوا ہے۔ اور یہ اس کے اوپر بہت باتیں اس وقت کی جا رہی ہیں، ایف بی آئی کے سمیت تمام تر جو ادارے ہیں وہ اس وقت اس کے اوپر جو ہے تفتیش جو ہے وہ اس کی کر رہے ہیں۔ ناظرین، کوئکلی آگے جاتے ہیں شنوا نیوز کی جانب۔ شنوا نیوز نے پاکستان کا جو ارجنٹ نیڈ فار انرجی کے لیے بنایا گیا پلانٹ ہے، ساہیوال پاور پلانٹ، اس کے لیے ایک بہت بہترین آرٹیکل لکھا ہے، انہوں نے اس کی تعریف کی ہے بہت زیادہ، کہ ساہیوال پاور پلانٹ جو ہے وہ صرف 22 ماہ میں بنا، اور اس کی کیپیسٹی ہے 4 ملین گھروں کو بجلی فراہم کرنا۔ 1320 میگا واٹ کا جو کوئلے کی بنیاد پر چلنے والا یہ کول فائرڈ پاور پلانٹ ہے، یہ ساہیوال ڈسٹرکٹ میں ہے، پاکستان کے ایسٹ پنجاب پروونس میں، اور یہ ایک بہت بڑا رول پلے کر رہا ہے اس وقت لوگوں کو، قرب و جوار کے لوگوں کو، اور ایک بڑی تعداد میں گھروں کو بجلی فراہم کرنے میں۔ اور انہوں نے لوگوں کی جو ایک نیگیٹو امپریشن تھی تھرمل پاور پلانٹس کے حوالے سے وہ بدلی ہے، یقیناً یہ ایک اچھی خبر ہے پاکستان کے لیے۔ یہاں آگے بڑھتے ہیں، بنگلہ دیش جو ہے، الجزیرہ کی خبر ہے کہ روہنگیا مسلمان جو پہلی بہت مصیبت کا شکار ہیں، ان کو ایک ریموٹ جزیرے کی طرف انہوں نے دھکیلنے کا ارادہ بنایا ہے۔ 1000 روہنگیا پناہ گزین جو ہیں ان کو سائیکلون پرون آئی لینڈ، یعنی جہاں پر بہت طوفان آتے رہتے ہیں اور وہ ایک جزیرہ رہنے کے قابل نہیں ہے، مگر ان روہنگیاز کو وہاں پہ ریلوکیٹ کیا جا رہا ہے۔ اور الجزیرہ کی دوسری خبر ہے، ڈینیل پرلز فیملی جو ہے، ڈینیل پرل کا آپ یقیناً نام جانتے ہوں گے، ان کی فیملی نے، جو عمر شیخ ہے پاکستان میں، جن کے اوپر الزام تھا ان کے قتل کا، ان کو سندھ ہائی کورٹ نے ریلیز کیا ہے، اور فیملی جو ہے انہوں نے دکھ کا اظہار کیا ہے اس فیصلے کے حوالے سے۔ اور الجزیرہ ہی کی دوسری خبر ہے، یہ بہت بڑی خبر ہے ناظرین، یہ سننے کے قابل ہے، اور جلد ہی اس حوالے سے میں ایک ایکسکلوسیو انٹرویو آپ کے لیے لانے والی ہوں۔ اسرائیل کہتا ہے کہ پاکستان ان ممالک میں نہیں ہے فی الحال جو ان کے ساتھ تعلقات نارمل بنانا چاہتے ہیں۔ اب یہ پاکستان کے ان بہت سے اینٹی ایلیمنٹس کے لیے ایک بڑا کرارا جو ہے وہ جواب ہے، کہ خود اسرائیل نے نفی کر دی کہ پاکستان ان ممالک کی قطار میں شامل نہیں ہے جو اسرائیل کے ساتھ تعلقات نارمل بنانا چاہتے ہیں، اور ان مسلم ممالک کی فہرست میں نہیں ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آلدو کہ بہت سارے ممالک ایسے ہیں اسرائیل کے ساتھ، ابھی UAE، بحرین، سوڈان اور موراکو نے اپنے تعلقات نارمل کر لیے ہیں، انہوں نے ان کو ریکگنائز کیا ہے، مگر وہ کہتے ہیں کہ مسلم ممالک میں
فی الحال پاکستان نہیں ہے. اب اس سے آگے کیا ان کو انسان اپنی وہ کلیریفیکیشن ایکسپلینیشن دے. یہاں پہ کریمہ بلوچ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے ایک مرتبہ پھر. طاہا صدیقی صاحب نے بات کی کہ جی ان کو آرمی سے تھریٹس تھی. طاہا صدیقی آپ کو اوپن چیلنج ہے میرا, آپ کوئی ایک بیان ایسا لے آئیں اوتھینٹک. ابھی تک کینیڈا نے انویسٹیگیشن کی فائنڈنگز نہیں دی, انہوں نے ابھی تک ڈیڈ باڈی تک نہیں دی لواحقین کی ان کو, اور طاہا صدیقی نے ملبہ پاکستان پہ ڈالی ہے. طاہا اگر آپ میں جرت ہے ذرا سی بھی, اگر آپ خود کو یہ واقعی میں مرد سمجھتے ہیں تو میرا آپ کو چیلنج ہے کہ آپ ایک ثبوت پاکستانی آرمی کے خلاف لیں. آپ تو خود ملک سے بھاگے میں جھوٹے اپنے اوپر حملے کا کہہ کر اسائلم کی لالچ میں, تو پلیز اسٹاپ اٹ. اور تمام بین الاقوامی تنظیموں کو اس کا نوٹس لینا چاہیے کہ فیک نیوز پروپیگنڈا کرنے والے لوگ جو باہر بھی ہیں ملک سے, ان کو مزید پناہ دینے کے بجائے ان کو کٹہرے میں کھڑا کیا جائے اگر وہ اس معاملے میں ثبوت دینے سے قاصر ہیں. یہاں پر یو این ایکسپرٹس جو ہے ریفیوجیز کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ وہاں پر پروٹیسٹرز کو جو ٹارگٹ کرنا ہے وہ بند کیا جائے. جو ریفیوجیز وہاں پروٹیسٹ کرتے ہیں تھائی لینڈ میں, انہوں نے ان کو کہا ہے کہ پروٹیسٹرز کو آپ مزید رائل انسلٹ لا کے مطابق آپ ان کو تھریٹ کرنا, ان کو ٹارگٹ کرنا فوری طور پر بند کریں. اور نیو یارک میں اس بروکلن میں 650 سے زائد لاشیں اس وقت فریزر ٹرکس میں جمع ہو چکی ہیں, اور ان کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ اس کا کیا کرنا ہے. اور یہ لاشیں تب سے جمع ہے جب سے پچھلی کووڈ کی ویو تھی. نیو یارک کو فوری طور پر اس کے حوالے سے کوئی قدم اٹھانا چاہیے. سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ان لاشوں کی تدفین نہیں کی جائے گی, یہ سننے میں آ رہا ہے, بلکہ ان کو ایک ہیوج کٹر کے ذریعے دے ول بی کٹ انٹو پیسز اور ان کو جلائے جانے کا امکان ہے, ویسے ہی جیسے اس وقت سری لنکا میں کیا جا رہا ہے. اور اس کے اوپر بھی بہت عالمگیر جو ہے وہ احتجاج جاری ہے. ہم نے امراللہ صالح کے حوالے سے بات کر لی, ہم نے عالمی اداریوں کی بات کر لی. دا گارڈین کے حوالے سے بھی اس وقت کافی خبریں ہیں, مگر ہمارے پاس وقت اتنا نہیں ہے کہ ہم ان سب خبروں کو شامل کریں. تو آج کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گی, اور جیسا کہ میں نے وعدہ کیا جلد ہی آپ سے ایک ایکسکلوسیو انٹرویو کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ رکھیے. میں کوشش کروں گی جلد ہی عالمی اداریوں پر الگ ویڈیو بناؤں, پاکستانی پر الگ بناؤں, بس تھوڑا سا میری طبیعت مزید بہتر ہو جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے دیے ہوئے سب سجیشنز پر عمل کروں گی. اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.